अपन यहाँ से वर्ड ओपन करते हैं, यहाँ से अपन लेंगे ब्लैंक डॉक्यूमेंट। ठीक है, यहाँ तक अपना हो गया था। एडिटिंग ग्रुप में हम आपको फाइंड वाले ऑप्शन में एडवांस फाइंड तक बता दिया। ठीक है, अब नेक्स्ट आता है आपका गो टू। गो टू आपको नीचे भी मिल जाएगा, और जब आप एडवांस फाइंड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आगे भी आपको गो टू मिल जाता है। ठीक है, इसका क्या यूज रहता है, जैसे आपके पास बहुत सारे पैराग्राफ्स है। अब देखिए, इसमें आपको क्या करना रहता है, जैसे कि आप चाहते हैं कि इसी के हमें और भी कॉपी करनी है, कंट्रोल के साथ आप पहले ए दबाओगे, सिलेक्ट ऑल हो जाएंगे, फिर आप कंट्रोल के साथ सी दबाओगे, कॉपी हो जाएगा। फिर आपको जितनी बार पेस्ट करना है, कंट्रोल के साथ एक बार बी दबाया तो वो उसी जगह पर पेस्ट हो गया, कंट्रोल की को दबाया और फिर बी दबाया, दूसरी बार पेस्ट हो गया, तीसरी बार, चौथी बार, इस तरह से आप एक ही चीज को कई बार पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको यहाँ पर एडिटिंग ग्रुप में नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है गो टू का, यहाँ से भी जा सकते हैं। गो टू पर क्लिक करेंगे तो देखिए वही ऑप्शन आ रहा है। गो टू का मतलब क्या होता है, कहीं जाना, गो टू का मतलब होता है ना जाना, तो इसमें यहाँ पे गो टू का मतलब वही है। जैसे कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख रहा है पेज, सेक्शन, लाइन, बुकमार्क, कमेंट, फुटनोट, एंड नोट, ये सभी आपको यहाँ पर लिखे हुए दिखेंगे। जैसे कि आपको किसी पेज नंबर पर जाना है, अब अभी तो आपके पास 4 पेज है, 5 पेज है, या 6 है, या 10 या 12 पेज है, तो आप डायरेक्ट जा सकते हो। लेकिन जब आपके पास बहुत ज्यादा पेजेस होंगे किसी डॉक्यूमेंट में, 100, 200, 500, तब आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, गो टू का यूज कर सकते हो। मान लीजिए पेज नंबर आप 100 नंबर पर हैं, आपको जाना है पेज नंबर 150 पर जाना है आपको। ठीक है, आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे पेज नंबर डालोगे, किस पेज नंबर पर जाना है, अभी अपने पास 6 ही है तो अपन डालते हैं यहाँ पर 5। ठीक है, आप यहाँ से करोगे गो टू पर, तो आप देखोगे कि यहाँ पर अपन 5 नंबर पर आ गए। अब आपको किस नंबर पर जाना है, पेज नंबर 2 पर जाना है, आप यहाँ से गो टू पर क्लिक करोगे, आप यहाँ पे देखोगे आपको पेज नंबर 2 पर पहुंचा दिया, आ जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद कोई सेक्शन है आपके पास, सेक्शन अभी अपन ने नहीं बनाया, किसी सेक्शन में जाना है तो आप यहाँ पर सेक्शन डाल सकते हो। लाइन नंबर में जाना है तो आप यहाँ से लाइन नंबर डाल सकते हो, जैसे कि लाइन नंबर हमें 10 में जाना है, गो टू पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें पेज नंबर 1 पर आ गए, और आप अपना कर्सर देखिए यहाँ पे, इसको अपन फिर से गो टू करते हैं, क्लोज कर दें, देखिए ये कर्सर ऑटोमेटिक 10 नंबर लाइन में आ गया। ठीक है, अब हम कंट्रोल के साथ, इसकी शॉर्टकट की होती है फाइंड की, क्या होती है, कंट्रोल प्लस एफ, फाइंड हो जाएगी, फाइंड का ऑप्शन आ जाएगा, कंट्रोल के साथ आप एच दबाएंगे तो रिप्लेस का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, कंट्रोल के साथ क्या दबाना, एच, और कंट्रोल के साथ आप जी दबाएंगे तो गो टू का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, अब जैसे हमने लाइन नंबर डाला है यहाँ पर 2, ठीक है, और गो टू करते क्लोज, आप देखिए हमारा कर्सर कहाँ आ गया, 2 नंबर लाइन में आ गया। ठीक है, इसी तरह से आप जितनी भी नंबर डालेंगे यहाँ पर शो करा देगा, आ जाएगा इतना। इसी तरह से आप यहाँ पर अपन और भी पढ़ेंगे, अभी अपन ने बुकमार्क, कमेंट, फुटनोट, एंड नोट ये नहीं पढ़े, अपन आगे पढ़ेंगे। तो जब आप इनमें से किसी में जाना चाहते हो तो डायरेक्ट ये आपको उस जगह पर पहुंचा दे। ठीक है, और नॉर्मली क्या रहता है कि मान लीजिए आप बीच में कहीं पे हैं, आपको डायरेक्ट आपके फर्स्ट पेज पर आना है। ठीक है, तब आप क्या करेंगे, कंट्रोल की को दबाएंगे, CTRL में कंट्रोल को दबाएंगे, उसके साथ आप दबाएंगे होम, लिखा हुआ है होम की, डिलीट के पास में रहती है, डिलीट के ऊपर आप कंट्रोल की को दबाएंगे, होम की दबा देंगे, तो आप पेज की सबसे स्टार्टिंग में, मतलब फर्स्ट लाइन में पहुंच जाएंगे। ठीक है, और कहीं पर भी हैं आप तो इस तरह से आप जा सकते हैं। और अगर जैसे कि आपको ऊपर नीचे आपका माउस काम नहीं कर रहा, ये वाली स्क्रॉल काम नहीं कर रही, तो या तो आप यहाँ से स्क्रॉल कर सकते हैं इस तरह से। ठीक है, या फिर आप यहाँ पर क्लिक कर करके करेंगे, बार बार दिक्कत आएगी, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपको मिलता है पेज अप, यानी ऊपर, पेज डाउन, पेज अप पर करेंगे तो आप एक पेज ऊपर एक पेज इस तरह से जा सकते हैं। जैसे अभी अपन पेज नंबर 1 पर है, एक बार हमने दबाया पेज डाउन, डाउन यानी नीचे, नीचे जाना है तो आप क्या करोगे, पेज डाउन, पेज नंबर 2 पर 3 पर इस तरह से वो पहुंचाता जाएगा। ठीक है, ऊपर जाना है तो पेज अप पर क्लिक करोगे, डायरेक्ट फर्स्ट लाइन पर जाना है तब आप क्या करोगे, कंट्रोल के साथ होम। ठीक है, और यहाँ पर एक रहती एंड की,
ٹھیک ہے، کنٹرول کے ساتھ آپ اینڈ دباؤ گے تو یہ آپ کو ڈاکیومنٹ کے سب سے لاسٹ میں پہنچا دے گا. ٹھیک ہے، آ جائے گا اتنا. یہ شارٹ کٹ کی ہے آپ کے لیے بہت یوزفل ہونے والی ہے. جیسے کہ آپ بیچ میں کچھ کام کر رہے ہو، یہاں پہ بیچ میں پیج پر ہو اور آپ کہیں پر کچھ ٹائپ کر رہے تھے پیج کے سب سے لاسٹ میں، آپ کو لاسٹ میں جانا. اب ایسے کر کر کے جاؤ گے بہت سارے پیجز ہیں بیچ میں، پرابلم آئے گی. تو کیا کرو گے، کنٹرول کے ساتھ اینڈ کی دبا دو تو سب سے لاسٹ میں پہنچ جاؤ گے جہاں بھی آپ ٹائپ کریں گے. ٹھیک ہے، اور اب آپ کو پیج کے سب سے اسٹارٹنگ میں جانا ہے، کوئی ہیڈنگ وغیرہ صحیح کرنی ہے کچھ تو کنٹرول کے ساتھ آپ ہوم کی دباؤ گے تو سب سے اسٹارٹنگ میں. ٹھیک ہے، اب اپن آگے بڑھتے ہیں. ایڈیٹنگ گروپ میں یہاں پر ہم نے آپ کو فائنڈ، ریپلیس اور گو ٹو تینوں بتا دی. ٹھیک ہے، آ جائیں گے. اس کے بعد آپ کو یہاں پر نیچے آپشن ملتا ہے ریپلیس کا، تو یہ بھی وہی آپشن ہے. ٹھیک ہے، الگ سے دیا ہوا ہے. یا تو آپ یہاں پر ایڈوانس فائنڈ پر کلک کرو گے تب بھی آپ کو تینوں آپشن مل جائیں گے. گو ٹو پر کلک کرو گے تب بھی تینوں آپشن مل جائیں گے. اور ریپلیس پر کلک کرو گے تب بھی آپ کو تینوں آپشن مل جائیں گے، سیم ہے. ٹھیک ہے، آپ کر لیں گے یا پھر ہم ایک بار اور بتا دیں، کر لیں گے کیا؟ ایک بار اور بتا دیں. ٹھیک ہے، ہم آپ کو ایک بار ریپیٹ کرا دیتے ہیں. ہاں، کیا ہوا؟ گرمی لگ رہی ہے؟ ہاں تو آپ بولیے نا. بول دیا تھا آپ کی. ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پر ریپلیس یا گو ٹو یا کسی پر بھی آپ کلک کریں گے. ابھی سب سے پہلا آپشن آتا ہے فائنڈ. کوئی بھی ورڈ آپ کو کیا کرنا ہے، ڈھونڈنا ہے، فائنڈ کرنا ہے. تو آپ یہاں سے فائنڈ ورڈ پر فائنڈ ورڈ کے سامنے کلک کریں گے. کیا فائنڈ کرنا ہے وہ آپ یہاں پر لکھیں گے. جیسے کہ ہمیں یہاں پر فائنڈ کرنا ہے، کہاں لکھا ہوا ہے وانٹ. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ اگر آپ ایک ایک کر کے فائنڈ کرنا چاہتے ہیں تو فائنڈ نیکسٹ کرتے جائیے. وہ اگلی جگہ جہاں پر بھی وانٹ لکھا ہوگا وہ اگلی جگہ پر پہنچاتا جائے گا. آپ چاہتے ہیں سبھی جگہوں میں ایک ساتھ فائنڈ کرنا ہے تو آپ یہاں پر جاؤ فائنڈ ان پر. یہاں سے آپ سلیکٹ کرو مین ڈاٹ، سبھی جگہ کو ایک ساتھ آپ کو ہائی لائٹ کر دے. اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ ہائی لائٹ رہے تو آپ کو یہاں پر ملتا ہے ریڈنگ ہائی لائٹ. اس پر کلک کر کے آپ ہائی لائٹ آل کر دیں تو یہ ہائی لائٹ ہو جائیں گے. اب آپ بھلے کلوز کر دیجیے، کچھ اپنا کام کر رہے ہیں کام کرتے رہیے، لیکن جہاں جہاں وانٹ لکھا ہے وہ سب کیا رہے گا، ہائی لائٹ رہے گا. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں پر آپ چاہتے ہو وہ ہائی لائٹ نہ ہو تو آپ یہاں سے کیا کریں گے، ہٹ گیا ہائی لائٹ سے. ٹھیک ہے، نہیں ہے تو پھر آپ یہاں سے کیا کریں گے، کلیئر ہائی لائٹنگ پر کلک کر دیں گے. ٹھیک ہے، آ جائے گا. صرف فائنڈ کرنا ہے. اب آپ کو کیا کرنا ہے، ریپلیس کرنا ہے. مطلب کوئی چیز، کوئی آپ نے برڈ لکھا ہوا ہے، جیسے کہ کہیں پر بھی کوئی برڈ لکھا ہوا ہے، اس کو آپ کو ریپلیس کرنا ہے. اب جیسے کہ بہت سارے پیجز ہیں تو ڈھونڈنا مشکل ہے اس میں، اور کئی جگہ پر آپ نے کوئی مسٹیک کی ہے، کوئی مسٹیک کر دی یا پھر کچھ اور لکھنا تھا اس کی جگہ پر کچھ اور لکھ دیا تو آپ کیا کریں گے، ریپلیس کا یوز کریں گے. ریپلیس کی شارٹ کٹ کی ہوتی ہے کنٹرول+H. ٹھیک ہے، آپ یہاں سے ریپلیس پر آئیں گے. کیا ہٹانا ہے وہ آپ یہاں سے لکھ سکتے ہیں. جیسے کہ اپن یہاں پر یہ لکھا ہے ایزیئر، اس کو اپن کاپی کر لیتے ہیں اور یہاں پر جا کر پیسٹ کر دیں گے. ہم ایزیئر کی جگہ پر کچھ اور لکھنا چاہتے ہیں. کیا لکھنا چاہتے ہیں وہ اپن یہاں پر لکھ لیتے ہیں. جیسے ہمیں ایزیئر کی جگہ پر لکھنا ہے کی بورڈ. ٹھیک ہے، اور کچھ بھی ہو. ٹھیک ہے، آ جائے گا، اتنا آ جائے گا. اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہو ایک ایک جگہ ہمیں دیکھنا ہے کہاں کہاں ہمیں ریپلیس کرنا ہے تو آپ یہاں سے ایک بار ریپلیس پر کلک کرو، پھر ریپلیس پر کلک کرو، اس طرح سے کرتے جاؤ گے تو وہ ایک ایک جگہ پر چلا جائے گا. اور آپ چاہتے ہیں جہاں جہاں بھی ہم نے ایزیئر لکھا ہوا ہے ہر جگہ پر ہمیں کی بورڈ لکھنا ہے ایزیئر کی جگہ پر، تب آپ یہاں سے کیا کرو گے، ریپلیس آل. اور یہاں پر یہ بتا دے گا وی میڈ 11 ریپلیسمنٹ. ٹھیک ہے، ڈو یو وانٹ ٹو کنٹینیو. آپ یہاں سے یس کر دیں گے تو یہ کیا کر دیا اس نے، ہر جگہ پر جہاں پہ بھی ایزیئر لکھا تھا ہر جگہ پر کیا کر دیا، کی بورڈ لکھ دیا. ٹھیک ہے، اب آپ فائنڈ کرو گے تو نہیں ملے گا آپ کو کیونکہ ہے ہی نہیں ہے ایزیئر. جہاں جہاں لکھا تھا اس نے کیا کر دیا اس کو. ٹھیک ہے، اب آپ یہاں سے گو ٹو پر جائیں گے. گو ٹو سے آپ کسی پیج نمبر پر جانا چاہتے ہیں، آپ یہاں سے وہ پیج نمبر ڈالیں گے، گو ٹو پر کلک کر دیں گے، پیج نمبر پر پہنچا دے گا. اگر آپ کو کوئی لائن نمبر میں جانا ہے، لائن نمبر ڈالیں گے. جیسے ہم نے لکھا یہاں پر 20 اور گو ٹو تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں سے وہ آپ کو 20 نمبر کی جو لائن ہوگی اس میں پہنچا دے گا. نہیں آپ گن لیجیے. ٹھیک ہے، آ جائے گا. اب یہاں پر نیکسٹ آپشن ملتا ہے آپ کو سلیکٹ کا. سلیکٹ میں آپ کو یہاں پر کچھ آپشن دیکھنے کو ملیں گے. سب سے پہلا آپشن ہے سلیکٹ آل.
अपन एक शॉर्टकट की अप्लाई करते हैं, कंट्रोल